नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। प्यारे प्यारे बच्चों को एक बार फिर अस्मा आंटी का सलाम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। पैदा पाक के इस चैनल में आप सबको खुशामदीद। आज की कहानी है एक बहुत ही ज़बरदस्त कहानी, और ये कहानी है एक ऐसे जानवर के बारे में जिसके क्लू मैं आपको देने वाली हूँ। जानवर का नाम तो आपको पहचानना है। तो पहला क्लू, और बहुत ही आसान क्लू जिससे आपको पहले ही पता चल जाएगा, इस जानवर के हाथ और पैर नहीं होते। तो फिर ये चलता कैसे है? किसने कहा कि ये चलता है? आपका दूसरा क्लू है, ये जानवर पानी के अंदर रहता है। और आपका तीसरा क्लू है, इस जानवर के जिस्म पर गिल्स होते हैं और दुम होती है। पहचान लिया ना? जी हाँ, आज की हमारी कहानी है मछली के मुताल्लिक। मछली जिसे हम इंग्लिश में फ़िश भी कहते हैं, और अरबी में इसके लिए लफ्ज़ समक और हूत इस्तेमाल होता है। हा वाव त, हूत। कुरान मजीद में बहुत सारे मकामात पर मछली का तज़किरा आया है और मुख्तलिफ वाक़यात को बयान करने के लिए भी आया है। बच्चों, मछली के हवाले से यानी हूत के हवाले से जिस वाक़ये का ज़िक्र आज हम करेंगे, जो कहानी आज मैं आपको सुनाऊंगी, वो है मशहूर अस्हाबे सब्त या सब्त के वाक़ये के नाम से जानी जाती है। सूरह बकरा की आयत नंबर 65 में इसका तज़किरा है और हम इस कहानी का आगाज़ करेंगे। लेकिन उससे पहले पढ़ेंगे, भला क्या, बिल्कुल, आज की दुआ। चलिए मेरे साथ पढ़िए, रब्बी ज़िदनी इल्मा। रब्बी ज़िदनी इल्मा, ए हमारे रब मेरे इल्म में इजाफ़ा फरमा। साथ ही साथ हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की दुआ जो अब हम याद करने ही वाले हैं। मेरे साथ पढ़िए, रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। आमीन। चलते हैं आज की कहानी की जानिब। तो जनाब, आज की कहानी एक बार फिर हमें ले जाती है बनी इसराइल की कौम की तरफ। और बनी इसराइल की इस कौम जो कि बहुत ही मशहूर है नाफरमानियाँ करने में, ट्रिक्स करने में, बेवकूफ़ बनाने में। इन्हें लगता है कि ये अल्लाह सुब्हानहू व तआला को नाऊज़ु बिल्लाह बेवकूफ़ बना सकते हैं, लेकिन क्या ये मुमकिन है? बिल्कुल नहीं। तो हुआ ये कि इनकी बढ़ती हुई नाफरमानियों की वजह से ये एक कौम बनी इसराइल की जो कि आयला के नाम से मशहूर थी और वादी मदियन और तूर के दरमियान रहा करती थी। उनकी रिहाइश इस जगह पर थी और पेशे के एतबार से ये सब मछेरे थे। क्या आप जानते हैं मछेरे कौन होते हैं? बच्चों, मछेरा वो होता है जो अपना गुजर बसर मछलियाँ पकड़कर और फिर बाज़ार में उन्हें बेचकर पैसे कमाकर करता है। तो ये सारी कौम दरिया के पास रहा करती थी, इसलिए इनका ज़रिया माश था मछलियाँ पकड़ना। अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने इनके तमाम धोखों, नाफरमानी और इनके गुनाहों के सबब इन पर एक और आजमाइश नाजिल की। और ये क्या आजमाइश थी? अल्लाह ताला ने इनको हुक्म दिया कि पीर, मंगल, बुध, जुमेरात, जुम्मा, इतवार, इन सारे दिनों वो मछलियाँ पकड़ सकते हैं, लेकिन बीच का एक दिन यानी हफ्ता, जिसे हम अरबी में सब्त कहते हैं, सीन बा ता सब्त, तो सब्त के रोज़ यानी हफ्ते के रोज़ मछलियों का शिकार करना मना है। ये थी उनकी आजमाइश। क्या उन्होंने इस आजमाइश पर अमल किया? क्या वो इस टेस्ट में कामयाब हुए? तो जनाब, वो इस टेस्ट में कामयाब हो ही रहे थे। अल्लाह सुब्हानहू व तआला का हुक्म आया था तो करना तो था ही, लेकिन अल्लाह ताला ने इस आजमाइश में पैदा किया एक और ट्विस्ट। और वो ट्विस्ट क्या था कि हफ्ते के बाकी दिनों में समंदर की मछलियाँ साहिल पर बहुत ही कम आती थीं, तो शिकार बहुत ही कम हो पाता था। इस तरह जाहिर है उन्हें कम मछलियाँ मार्केट में बेचने को मिलती थी और कम पैसे मिलते थे। लेकिन हफ्ते के रोज़ अल्लाह सुब्हानहू व तआला की करनी ये होती थी कि बेशुमार मछलियाँ उबल उबल कर साहिल पर आती थीं और वो लोग उसका शिकार कर नहीं सकते थे, क्योंकि हफ्ते का रोज़ अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने उनके लिए मखसूस कर दिया था इबादत के लिए, और शिकार करना सख्ती से मना था। कुछ दिन तो वो यूं ही देखते रहे, हफ्ते के दिन आने वाली मछलियों को हसरत से देखते
اے کاش ہم ان مچھلیوں کا شکار کر پاتے، کتنی ساری مچھلیاں آ رہی ہیں، ہم انہیں جا کر مارکیٹ میں بیچ کر آتے تو ہمیں کتنا منافع ہوتا۔ لیکن کیا وہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے احکام کے ساتھ جڑے رہے؟ نہیں، انہوں نے ایک اور دھوکہ دینے کی ایک آئیڈیا نیا نکال لیا۔ کیا انہوں نے دھوکہ دینے کی اسکیم بنائی؟ وہ یہ تھی کہ جمعے کے روز سے پیارے بچوں وہ دریا کے آگے چینلز بنا لیتے تھے اور مچھلیوں کے جال بچھا دیتے تھے، اسٹریم بنا دیتے تو مچھلیاں دریا سے ان اسٹریمز میں آ کر پھنس جاتی تھیں، پھر وہ دوبارہ دریا میں واپس نہیں جاتی تھیں، اور وہ لوگ اس اسٹریم کو اپنی فشنگ نیٹس کو ایسے ہی چھوڑے رکھتے تھے، ہفتے کے دن انہیں چھوتے ہی نہیں تھے، کیونکہ ان کے حساب سے اللہ کا حکم نہیں تھا نا ہفتے کے دن۔ لیکن اتوار کو جا کر پھر جب وہ نیٹس اٹھاتے تھے تو ڈھیر ساری مچھلیاں جو ہفتے کے دن ساحل سمندر پر آئی ہوتی تھیں اور یہاں پھنس گئی تھی، وہ ساری ان کی فشنگ نیٹس میں موجود ہوتی تھی، اور پھر وہ مزے سے انہیں جا کر بازار میں بیچ آتے اور خوب منافع کماتے۔ یہ تو تھی اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے دھوکہ دہی والی بات۔ کیا اللہ سبحانہ و تعالیٰ کو معلوم نہ ہوتا؟ کیا اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس دھوکے کو جانے دیتے؟ کیا یہ لوگ صحیح کر رہے تھے؟ یہ لوگ خود بھی پریشان تھے۔ یوں ہوا کہ اب یہ قوم 3 حصوں میں بٹ گئی۔ ایک گروہ وہ تھا جو اس کے سخت خلاف تھا، ارے یہ تو اللہ تعالیٰ کے حکم کی روگردانی ہے، تم یہ نہیں کر سکتے، اگر اللہ نے منع کیا ہے کہ ہفتے کے دن کوئی شکار نہیں ہوگا تو اس طریقے سے بھی کوئی ٹرکری کر کے بھی شکار نہیں کیا جائے گا۔ ایک گروہ وہ تھا جو جانتا تھا کہ یہ لوگ غلط کر رہے ہیں لیکن وہ خاموش تھا، انہیں کچھ نہیں کہتا تھا، بلکہ جو پہلا گروہ تھا جو ان کی برائی پر نشاندہی کرتا تھا، انہیں برا بھلا کہتا تھا، انہیں روکتا تھا یہ کام کرنے سے، انہیں کہتے تھے تمہیں پتہ یہ لوگ اپنے کام کرتے رہیں گے، کبھی بھی نہیں سنیں گے، تم اپنی انرجی کیوں ویسٹ کر رہے ہو، ان سے کیوں بات کر رہے ہو، خاموش رہو ہماری طرح۔ لیکن جو پہلا گروہ تھا، نیکوکاروں کا گروہ تھا، وہ ان کو سمجھاتا تھا کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ہمیں نیکی کا حکم دینا اور برائی سے روکنے کا حکم دیا ہے، امر بالمعروف و نہی عن المنکر، یعنی اچھائی کا حکم پھیلاؤ اور برائی سے روکو، تو ہم اپنا کام کرتے رہیں گے اور تمہیں بھی کرنا چاہیے۔ لیکن یہ جو دوسرا گروپ تھا یہ خاموش رہتا تھا، سب کا رول توڑنے والوں کے خلاف ان کو برا تو لگتا تھا لیکن وہ کچھ کہتے نہیں تھے۔ اور تیسرا گروپ تو آپ کو معلوم ہی ہے، یہ وہ نافرمان لوگ تھے جو یہ ساری ٹرکری میں ملوث تھے۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کو ان پر سخت غصہ آیا، اور کچھ روز ان کی ٹرکری، کچھ ہفتوں تک ان کی ٹرکری دیکھنے کے بعد اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ان پر ایک شدید عذاب نازل کیا۔ اور وہ عذاب کیا تھا پیارے بچوں؟ کہ یہ جو گروہ تھا انہیں اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے بندر کی شکلوں میں تبدیل کر دیا، یعنی انسانوں سے ان کی شکلیں بگاڑ کر بندر کی شکلیں بنا دی۔ قرآن مجید میں یہ واقعہ سورہ بقرہ میں آیت نمبر 65 میں موجود ہے۔ آپ دیکھیے اللہ کا عذاب کس قدر شدید ہوتا ہے، اور ہم اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے دھوکہ دہی کبھی بھی نہیں کر سکتے۔ اس واقعے سے ہمیں یہ بھی سبق ملتا ہے کہ ہم دین کے معاملات میں جب حیل و حجت بیان کرتے ہیں، جیسے آپ کی امی کہتی ہیں بیٹا کیا آپ نے نماز پڑھ لی، اور آپ کہتے ہیں ہاں میں نے پڑھ لی نماز، اور آپ نے جلدی جلدی 2 چھلانگیں مار لی ہوتی ہیں، آپ نے اچھی طرح نماز کو ادا نہیں کیا ہوتا، پھر آپ بہانے بناتے ہیں مجھے ٹیسٹ کا بھی تو پڑھنا تھا، مجھے کھیلنے بھی تو جانا تھا، قاری صاحب کے پاس بھی تو پڑھنا تھا۔ یہ تو سارے حیل و حجت اور بہانے ہیں جو کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے سامنے نہیں چلتے، بلکہ آپ کی امی کے سامنے بھی نہیں چلتے۔ آپ کی والدہ سب جانتی ہیں اور سب سمجھتی ہیں، لیکن کبھی کبھار وہ خاموش رہتی ہیں، یہ سوچ کر کہ انشاءاللہ بہت جلد میرا بیٹا یا میری بیٹی صحیح بات سیکھ جائے گی۔ تو رمضان کے ان بابرکت دنوں میں ہم نے سیکھا ہے اپنی نیتوں کو خالص کرنا، اپنی نیتوں کو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے لیے خالص کرنا، اور جو کام کریں وہ اس نیت سے کریں کہ اللہ ہمیں دیکھ رہا ہے اور اللہ ہمیں ہر اچھے کام کا اجر دے گا۔ کیا آپ کو معلوم ہے کہ کسی کی طرف مسکرا کر پیار سے دیکھ لینا بھی صدقہ ہے، اس کا بھی آپ کو ثواب ملے گا؟ کیا آپ کو معلوم ہے کہ اگر آپ اپنے والدین سے پیار سے بات کرتے ہیں یا پیار سے دیکھتے ہیں تو آپ کو ایک حج کرنے کا ثواب ملتا ہے؟ اتنی ساری نیکیاں اتنے چھوٹے چھوٹے کاموں سے، تو ہمیں اس رمضان میں ان چھوٹے چھوٹے کاموں سے بہت ساری نیکیاں کمانی ہے اور نیک بنتے جانا ہے انشاءاللہ۔ اس کے ساتھ ہی آج کی کہانی کا وقت ختم ہوتا ہے۔
ملیں گے انشاءاللہ ایک اگلی کہانی میں پیڑا پا کے اسی چینل پر. تب تک کے لیے اللہ حافظ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.